रहीम। मोहतरम चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तकरीब के मेज़बान सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा साहब, पंजाब जनूबी पंजाब के सदर मखदूम अहमद महमूद साहब, स्टेज पे बैठे हुए तमाम अकाबरीन, मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। आज मखदूम अहमद महमूद साहब ने मेरे को हुणे आखे कि तुसा ऐलान करे सो कि मैं अपना वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को देना पिया ताकि वो तो तफसील न गाल कर सके। ठीक है, अब करो माइक। मेरे अजीज दोस्तों, मैं सबको पहले ऑर्गेनाइजर ई जलसा आमदा उन्होंने को खिराज तहसीन पेश करेना। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुना को मैं खिराज तहसीन पेश करेना कि आज 26 साल के बाद वो मकाम थे जिथा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने जलसा किया है। आज तुसा मौका दीते उन्होंने नवासे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को क्यों खिताब करें। ये अजीम और शान जलसा आम मैं समझदा कि तुहाडी मोहब्बत, तुहाडी शफकत, तुहाडा जोश, तुहाडा वलवला देख के मेरे को बड़ी खुशी थी पई। बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहबा ने, जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद साहब ने, उन्होंने बहु खिदमत की थी मुल्क की। उन्होंने अपनी जाना का नजराना पेश किए। बहुत सारे जमाता उन्होंने कारकुन शहीद जरूर थे, मगर एक वह जमात है बड़े सगीर जिन्हें कारकुना को ज्यादा उन्होंने लीडर जड़े हैं उन्होंने कुर्बानियां दी। और शहीद जुल्फ़िकार अली ने भुट्टो ने अगर कुर्बानी दी थी अवाम के हकूक की खातिर दी थी। अगर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने कुर्बानी दी थी तो हकूक की खातिर दी थी। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा अवाम की खिदमत की है, जमहूरियत की खातिर, अवाम के हकूक की खातिर। लिहाजा मैं दसना चाहना कि आज जिहड़ा जलसा आम थींदा पे इथा मैं तो दसना चाहना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने दौरे इक़्तिदार उन्होंने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम तो दिता और लखा खवातीन को खाना उन्होंने खवातीन खाना को उन्होंने रोजगार मुहैया किया, खुद कफील किया और कई खानदाना को उन्होंने रोजगार दिता। मेरे अजीज दोस्तों, तो याद हो सी कि असा NFC अवार्ड दिता है जिन्हें तहत सूबों वास्ते ज्यादा को ज्यादा उन्होंने को फंड्स मिले हैं। खाओ बलोचिस्तान है, सिंध है, पंजाब है, खैबर पख्तूनख्वा है। और ये पीपल्स पार्टी है जिन्हें तो शनाख्त दी है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सबको पहले ई अवाम को शनाख्त दी है। तो उन्होंने को पहले इतना वोट का हक कहीं को कहना होता है। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने फैसला किया 1 मैन 1 वोट, यानी हर बंदे का एक वोट है। और आज थोड़ी इज्जत अफजाई है कि लोग थोड़े को आनन, थोड़े को वोट का मुतालबा करें और थोड़ी इज्जत अफजाई थी है।
پہلے مخصوص طبقہ صرف ووٹ دینا ہے مراد یافتہ طبقہ جہدے کولوں جڑے ٹیکس پیئر ہوندے ہیں صرف وہ ہی ووٹ دے سکتے ہیں. ایوب خان دے بعد جڑے بلدیاتی بی ڈی سسٹم ہے صرف وہ لوگ ووٹ دے سکتے ہیں. مگر اگر تو کو لوڑی لنگڑی جمہوریت آج نظر آندی پئی ہے اے بھٹو صاحب دی مرون منت ہے. اندے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جو جلا وطن ہیں انہوں نے اپنے عالمی دوستوں نال مل کے انہوں نے مجبور کر دیتا ایکو جنرل مشرف کو کہ وہ یونیفارم لہاوے اور الیکشن کراوے اور عوام دے ووٹاں نال حکومت بناوے. اور تسا ڈیٹا کہ وقت جنرل مشرف نے آرمی چیف کو ختم کیا انہیں الیکشن کرائے پارٹی دی بنیاد تے اور تسا دسو بے نظیر بھٹو شہید دی پارٹی وزیر اعظم بنی یا نہ بنی؟ بے نظیر بھٹو دی پارٹی میرے کو وزیر اعظم بنایا. سندھ دی حکومت پیپلز پارٹی تھی جی میں دوست محمد کھوسا صاحب آتے بیان. سندھ دی حکومت پیپلز پارٹی تھی, بلوچستان دی حکومت پیپلز پارٹی تھی, کے پی کے دی حکومت مخلوط پیپلز پارٹی دے نال مل کے, پنجاب مخلوط حکومت پیپلز پارٹی نال مل کے, گلگت بلتستان پیپلز پارٹی, اور ان دے علاوہ کشمیر بھی پیپلز پارٹی. اور تسا ڈیٹھا ہو سی صدر پیپلز پارٹی, وزیر اعظم پیپلز پارٹی, چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی, سپیکرز پیپل پارٹی. یہ تھوڑی عوام دی طاقت آئی, اصل تھوڑی طاقت نال کامیاب تھے اور انشاءاللہ ہون بھی تھوڑی طاقت کے ذریعے پاکستان پیپلز پارٹی کئی چور دروازے دے ذریعے نہیں عوام دی طاقت نال واپس آ. وہ وقت مساق جمہوریت تھیا اور مساق جمہوریت فیصلہ تھیا مبین محترمہ بے نظیر بھٹو شہید دے اور میاں محمد نواز شریف دے کہ جڑے وقت اساں دوبارہ آسوں اساں آئینی ترمیمہ کرے سوں اور جڑا مساق جمہوریت ہے چارٹر آف ڈیموکریسی ہے 85% اندر عمل درآمد کیا اور اصل آئین پاکستان دا 73 دا آئین جو بھٹو صاحب نے دیتا ہے کو پیپلز پارٹی نے بحال کیتا اپنے تمام کولیشن پارٹنر مل کے اور متفقہ آئین بھٹو صاحب کا بلدہ ریسٹور تھی گیا. یہ بہت بڑی کامیابی ہے بھٹو صاحب کی. انہوں نے ملک کو ایک طاقت بھی بڑھایا اور آئین پاکستان بھی دیتا. بے نظیر بھٹو نے اصلاحات بھی دیتے, میزائل ٹیکنالوجی بھی دیتی, اور پاکستان پیپلز پارٹی دے کارکن جڑے وزیر اعظم بنے تے انہوں نے منشور دے ہوتے 85% عمل درآمد کر دیتا. ہوں میں تو دسنا چاہنا اگر تسا فیصلہ کرنا ہوئے کہ کیڑی حکومت کامیاب ہے, فارمولا تو کو دسنا بڑا آسان فارمولا ہے. جیڑی پارٹی اپنے منشور تے عمل کریں دیے وہ پارٹی کامیاب ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے 85% عمل درآمد کیتا. ہوں میں پوچھنا چاہنا جڑے کنٹینر اتنے کھڑ کے وعدہ کرنے ہیں اسا بجلی دی قیمت گھٹے سوں, گیس کی قیمت گھٹے سوں, پیٹرول کی قیمت گھٹے سوں, اجناس کی قیمت گھٹے سوں, کیا وہ گھٹا سکے؟ مہنگائی کا طوفان آ گیا اور میں دسنا چاہنا کہ وہ منشور تے عمل درآمد نہیں کر سکے, ہی گل وہ ناکام تھی گئے. ہوں میں اپنا ٹائم چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کو دیسا کہ وہ آ کے تفصیل نال اپنا منشور بیان کریں. میں ایک دفعہ میں کھوسا صاحب کا, سردار صاحب کا مشکور ہاں, انہوں نے مہربانی فرمائی ہے, اور میں تمام عوام کا مشکور ہاں کہ جنہوں نے سارے چیئرمین بلاول بھٹو کا استقبال کیتے اور جنہ نے کام میں حصہ کیتے, میں انہوں کو سلام پیش کریں گا.
یہ تاریخی جلسہ عام ہے اور میں سمجھتا یہ بڑا نہ تھی سکتا ہے اور میں مبارکباد دینا چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کو کہ عوام نے تھوڑا استقبال کیتے اور انشاءاللہ تعالی یہ ریلا چل چکے آئندہ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ